پیر سید روزے واری رحمت اللہ علیہ پنجے ملفوظات شریف میں صدر نکلو رحمت اللہ تپان کلور جیتے میں ہکڑی رفی تبلیغ جے سلسلے میں نکتا سنن طبیعت خراب تھی پی بخار تھی پیو پان پیجے کھٹا مبارک تے سپا پیارا تصدر بھائیو سید ہوئیو اوہو عدب وارو پیسے ستا پیا آئیو ای فقیر سا کٹے جماعت میں بھی دیو حالانکہ پیسے ستا پیا پر اللہ جی ولی جی فراست ہے ادا لوڑا آواز دے جانس کچھ تو بلا یہ جماعت بڑی پیسے روزے والے فرمائیو فقیرو مجھے والد جی اولاد مجھے پیر رکھا مجھیا جو دو پیر سید محمد بقاشا شہید صدر والد بائی صدر مرشد بائی پارا فرمائیو مجھے مرشد جی اولادا تہاں جماعت وارتی مجھے فرمائیو تبیت سید نہیں پر تہاں جماعت وارتی میاں سائیں اے سید سادات جی عزت کرن لازم ان ما اندازو لگائیو ایترو ہلو پیر عالم متقی پرہیزگار جماعت مریدی پر سید اندرو کیڑو نا ادب کیڑی نا تعلیم مولانا حسن رضا خان بریلوی تحریر فرمائے فرمائے تو بھی اجازت ان کی گھر جبریل بھی جاتے نہیں اے آسمان اللہ تعالیٰ بٹو کون دی وجہ ہے زور سا جو سبحان اللہ ارے بھی اجازت ان کی گھر جبریل بھی قدر والے جانتے ہائے زو شانے اہل بیت شی ایم جو مولوی طالب جو ہریانے مریب ہوا تلو شی ایم جو مولوی ہو تقریر کمو ہو اے شی ایم انکے پڑو تانگر کما پہجے حساب ساؤنا کے بلو حساب سمجھنا ایتو بلو مولی انہیں نے نیتے تقریر پہلے سے چیپیو سنینوں کے مولوی امام احمد رضا بریلوی نے اہل بیت کا شان بیان کرتے ہوئے حد کر دی ہارے ماچو در طالب ہے اجا ایتو والا لفظ کھٹا ہے اسا سنن جی چیلنجا صحیح دنیا جا شیعہ اوپر اولہ اتر ڈکن کائنات میں چیلنجا شیعہ اوئے میدان دے بچی جو اے پہجا پہجا شیر پیشن اسی مقابلے میں بس حکم شیر امام احمد رضا جو تو تیری نسلی پاک میں آئی بچہ بچہ نور کا سید انجا چیرہ تری سو خوش قسمتی آنا تیری نسل لے پاک میں آئی بچہ بچہ نور کا تو ہے ایمی نور تیرا سف حضرت امام جعفر صادق جے کو امام باقر جو فرزند امام محمد باقر امام حسین العابدین جو امام حسین العابدین امام حسین جو امام حسین
علی مشکل کشا جو فرزند امام جعفر صادق تو فرمائے نجم ما مراد مدینے جو میر اللہ تعالی فرمائے مکے محبوب جو قسم اذا ہوا جدہ لفو میرا جمانی اللہ جا جلوہ کی دار خدا جے جلون کے پسیجو تجھو انجو نبی موٹیو اللہ تعالی فرمائے تجھے میں لہر واری ٹیم جو بم رب کے قسم جد میرا جواری رات دے عرشم دے چڑھ تو پوچی او میں چڑھ وار ٹیم جو بم رب قرآن میں قسم کھڑی چلیو نجم جی ہکڑی مانا دست رہی کتی تائی تھر جا مانو آئیو کتی کے سمجھو تھا کتی میں گھنا تارا جنیا بہت ہے فقیر قربان میں ست ستر تارا تزیہ کو اسے اسی عمر پہ گئی اسی تو دہن جی عمر ست ستر کا مزیہ ہر روز عمر تارو گڑی ہوتا اصل میں کتی میں ہے ستارا ہکڑو تارو لکلا جے کو انسانی سن آزمائش جے لا جو تدریب اسان جی تشریح تھی دیا علامہ قاضی یاس رحمت اللہ علیہ شفا شریف میں فرمائے ہوئے کتری میں مدینے جے سائیں ہیں یار ہر تارا بٹھا ہوا اللہ سے جدو مکھے کتری جو قسم ہارے نبی سے کتری کیا تشبیح ہے مشبہ یا مشبہ بھی میں مناسبت ہو جی کیلی تشبیح چاہی جی مجھے محبوب جا دیوانو جی اکتری سبنی تار میں ممتاز الگ رات کے قیمت تھر میں اندائی رات میں کتریت نظر کتے سبنی تار میں پرے کان ظاہر دشن میں اندیا اے مدینے جو میر سبنی نبی امی ظاہر ممتاز آئے تر امام بوسیری قصیدے پردے میں کہو فاق النبی نبی خلق وفی خلق وہاں بھی چون چاہتا باتا نبی یہ کھڑی لگے درو مکھے چاہتے ہوا نبی بس اسا مامرو آخری بچوٹا گئی ہے نبی گئی موزر جا جا تم بھلا تاہر دلی کوکٹی دے ہیترو تو کھے مزا لے گا نے تو یہ دلی علمی اہلی دنیا کا تو نہیں اشو سال پرون عالم شاعر عدیب امام بوسی شاہ سوچنی فاکم نبی نبی خلق وفی خلق اخلاق میں بھی خلق میں بھی پہرے سائے بھلا کچھ کچھ بھلا نبی سائے جی جا جے تو بھلم یدان وفی علم بھلا علم میں حضور جے بھی جانا لیا کرم میں رہ سائبہ کچھ ہٹ جے تو فائن فضل رسول اللہ لیس لہو حد فیعرب انہو ناطق بفمی تھروارا جے تو حد ہی کرنے کا بیٹے فرمائے تو جکری جے ہو جان دسنا کونٹی ہمیں سلام کوٹ میں مٹی میں کراچی میں موری میں فرمائے تو جکری جے ہو جان دسنا کونٹی ہمیں وہ مہر سبنی مرسنیر
سر سند سشار فقالت بقوسين او ادنى هي ميسر تيس مقار هي آكي جو احسان جهادي ميل مهلو سبحان الله لاڑی بلی دا جو مرانیا مواری گاری بلی حلی جکرو جس کرو فرمائے تو جکرو جس کرو بیا میری مل او سمجھے سہاگ جی کہ نہ پئی کل مٹی ان مرسل اصل ہوئی اللہ تعالی فرمائے قسم مدینے جو میر کی یقین جی سبنی تار میں کتی پرے کان سنویں دیا اے مدینے جسائی پرے کان ظاہر ممتاز اے نمبر کی گال جی کتی لہی ملے موسم میں تبدیلی اچے اے مدینے جسائی جڑا مٹھا برائیوں ختم کی ویوں بے حیائیوں ختم کی ویوں شرک ختم کی ویوں ناجائز کم ختم کی ویا اللہ جی توحید جا اعلان کیوں اللہ تعالی فرمود جو محبوب جن معراج واری رات اوا مٿي چڙھيو ان چڙھن جو مونکي قسم هيٺ نهي آيو هيٺ لڙن جو مونکي قسم جي نبي سان الله ايترو پيار ڪري ايتري محبت ڪري ايتري الفت رکھے ايترو ڏينهن رکھے جڏهن ميرا جواري رات مٿي چڙھي وڃي خدا کي مصطفيٰ جو چڙھن ويو ٿو وڃي ۽ جڏهن ميرا جواري رات کان مصطفيٰ پنهنجي كريم رب جا ديدار ڪري موٽي پيو اچي اهو انداز بڻي ويو ان انداز جي هلڻ جا موٽڻ جا خدا قسم ڪري ڪائنات جي گستاخن کي ٻڌايو او بي ادبو او وهابيو او بي دينو او مديني جي مير جا دشمنو تهان جي ايتري عزت الله وٽ ڪاني ڪا جيتري عزت ۽ مقام مديني جي مير کي رب عطا فرمايو آ الله اکبر يا رسول الله فقير قران ما قران اٺ بکمات لئي بھلو نارو ۽ رسيس دي نئي فقير پورو تو نارو هڻو ناري تکبير زور سان ناري حضور سان خدا جو پیارا محبت تدہت اللہ تعالی میرا جواری رات جا قسم کھیا مجھے والا سی مفسر قرآن جو بشیرا سائیں چھ جو مصطفیٰ جو سیر سیر آ ہی مٹی ویو بیو کیرو مصطفیٰ جو سیر سیر آ ہی مٿي ويو ٻيو ڪير وا جو مصطفیٰ جو سیر سیر آ ہی مٿي ويو ٻيو ڪير پيار نبي تي هو عزيز تر عرش تي حضور جي مگر هي مٿي ويو ٻيو ڪير آهي ايترو مٿن گرم هيو بسترو اڃا گرم هيو سبحان الله هاي سبحان الله
خدا بد مذہب کا بچائی آئے ترو مثل کرم ہوئیو بسترو نیا کرم ہوئیو موٹیا کی تم میں دے رہا اتلو مت اتلو مت اتلو مت قسمت دی ملاقات دیا وری یا نصیب ہی مت ویو یو کیرو وا رسو کھلیو نین ہاری ماہ تی آئس سائی سید سائی دل شارا حکم کیو مولی صاحب اوہاں کے ایسا جے اس میں دعوتا اججو بدا عالم ہن جگہ تے تقریر کرے ویا شیر مصطفیٰ کرے ویو قاضی دوست محمد کرے ویو اسا جی دل جی جے تہیب میں جسے میں جی پیسے روزے وارے جے جماعت میں اسا کے بچے محمد جو شان بھائیو رستے میں دی دے ماں تہتے آئل نہ یا پر جے ماں ہتے آئل نہ جا رستے میں دی دے متا ماں پھلچی پوا بات بٹ جی ویے یا تاں سا جے علاقے دے جو ادا مولی صاحب سا ملنوا مولی صاحب دے بجنوا رستے میں دی دے تہاں کے کئی خبر ہے تم مولی صاحب جو گھر کتے یا جگہ کتے یا مدرسو کتے یا یا پھل انہاں جے اوہا جا ڈٹھل نہ ہو جے اللہ تعالیٰ فرمائیو جرے میرا جواری رات تہاں جو نبی آسمان جا سیر کر پیو جے تب بھلیو میں وات کھا ہٹیو میں ہیڈے ہو دے کھون جو سو تہ ہٹ دو ہوا جے کے وات ڈٹھل نہ ہو جے تہاں جو ای آسان جو نبی تب جے وطن میں وری اب جا دیدار کرنا جی رہو ہو عربی لفظ ہے صاحب صاحب جی مانا چاہے لغت میں جے وہ ہر وقت قدم جی اکیلائی میں سفر میں تھر میں سندھ میں ان کے عربی میں جے وہ صاحب عربی جو آلہ حضرت فتاوہ رضویہ میں لکھوا تن نبی پیری ایسا جی سندھی میں چاہ جاؤں ہارے ماں چاہ جاؤں فقیر قربان صاحب مثال فقیر سید سائیں نو شاہ بخاری صاحب مثال سائیں مولانا فقیر شاہ محمد شاہ صاحب اساں جی سندھی میں صاحب جو ہوا کہ محترم عزت واری مانو اللہ لفظ استعمال کجے آلہ حضرت فرمت نبی کریم علیہ السلام پہنچے جو آئے لفظ صاحب عزت وارو پر ایلیون جے وہ تو محمد صاحب جو دے ان کی ان جو طریقوا ان سا تشبیہ کی بھی ان جی کری شریعت میں مطہرہ میں مناوا پر عربی لحاظ سا صاحب مانا ہر وقت جے کو کٹ ہو جی ہاری خدا تو جے پھرارو تہاں جو صاحب اسا کے مانو تانا رہا ہے کہیں یا رسول اللہ دا جو کتھے نبی کتھے اسلام کوٹ کتھے نبی کتھے نبی ارے تہاں جو سلام کی مدھو دو اور چاچے کے تو چاہو خدا قرآن میں چھوا صاحب صاحب جی مانا چاہیے ہر وقت جے کو کٹ ہو جے مانو مچو تو مدینے جو میر اساں کھا واقف
الله
يا يا علي هاي باچا باچا او باچا باچا جو چھا تھو اکملی میں تیتریا بھرن بچے نا بنن بچے نا کتا اکملی جے پیو یہ سب تو مارا کرم مصطفى جي
سبحان الذي أسرى بعبده أطيب عبده أسرى باكستان جو چوتي جو شايا اللهم تاكتر اقبال انه جو رب مخان پچھو تراز بدھایا هاي اے دل پر جو شان اٹھو اے
نشستو قيو ادب عربي محمد ملا لي اتيتو وجيتو نفل فری برات جی سواری آئی ایتری برات جی سپیر جتے نظر پئی پئی اتے وکھ پیو رکھے اون برات تے مجھے محبوب سوار تھیا رستے میں ہلدے ہلدے جڑے مدینے واری جگہ آئی علماء لکھو سرکار کے جبریل عرض کیو او مجھے حبیب ہے یہ وہ جگہ وا جے پتا جو مدینو بنجدی اوا جی مرقد مبارک تھی تھی اوا جی مزار تھی تھی پر اوتے نفل پڑیو تھورو تے ہلیا سائیں فرمائندا بخاری شریف میں یہ روایت موجود ہے پان پیا فرمائیں براق دی آیا یہ جو نظر گیا تم مجی نظر ہے حضرت موسی کلیم اللہ تے پیا جے کو بجے مزار میں بیٹھو ہوا سنسہ نماز پیو پڑے او تھر وارو تاکہ خدا جو قسم سئی ماں تو اترو سوال کیا موسیٰ جے نبی مدینے جے میر جے امتی پنجے جے خدا جے دربار میں درخواست کئی اگر ان موسیٰ جو یو مقام یا منزل یو شان جو پجے قبر میں مزار میں زندہ ہوا تجے نبی جے امتی پنجن جی سبز تو کرے او تجو جو نبی بے پجے مزار مدینے واری میں زندہ ہے آتا اللہ اکبر یا رسول اللہ حق کیا زندہ باد نعرہ ولایت روزے والے جی منقب تے بدھائی نو سان سبحان اللہ سبحان اللہ خطا کول جان برا جی خطا کندو سان انشاء اللہ سبحان اللہ اللہ سی خوش کرے سبحان اللہ ہائے سائیں معراج تے پیا وجن سبحان اللہ لنگر کیو تھا تے جو مطلب آدم نتا جی گاڑی میں تیل آہی بڑے تیل ہو دے تہاری گاڑی پوتھی لے پر ماں سا تا ہور سا بدو تھا تیکری تھی سمجھو سوئے حبیب جا دیوانو پان کریم اج بھی پنے مزار میں حیات ہن آلا حضرت سا سوچ رہے تے تو زندہ ہے بلہ تو زندہ ہے بلہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے سبحان اللہ مسجد اقصا میں سبنی نبی دی پار امامت کیوں سبنی نبی مقتدی بنیا ہائے سجا نبی جماعت میں شامل تھا پار مٹھے عرش تے پیا بنن سدرۃ المنتہا جتے جبریل جی راش کا اوتے جبریل جو مجھا حبیب ہے جے ہکرے انچ جے درو بابے حلس سڑی بھی دس کا مجار ماہے پار بجے رب سم ملاقات کرن بیا خدا قرآن میں
يا آل قيسم دنما فتدللا ويجا جا الله تدللا ان يا كرم ويجا جا فقال قاب قوسين او ادنا بالكمان جترو عربي میں جڑا محبت جو اظہار کنا ہن اج بسو سعودی عرب جي جھنڈي جي مٿا هي پکمان جا نشان چهلن تلوار پاڻ ۾ ملائي ڪا ہن اللہ تعالی فرمايو بن کمان جي جو انيا وٺي جي ويچا اللہ تعالی وحي ڪيو اي امت جي لا 50 نماز جو تحفو ڏنو حضرت موسیٰ سائیں جو مشہور گالا موٹی بیا آیا پنج پنج موجو باز صاحب سائیں کے تقریر جو گڑے سر یہ لے کے بو بکر علماء جو مرکز رہے ہوا وہ سائیں تقریر کی بابا پنج پنج ایکڑو بلن اٹھیو چیزے سنو ایکڑو چکر ہنے ہاں گگ بچی ویا نماز کی پڑھدا سی پاڑ فرمایو اج مدینے دے سائیں دی سنت تھی سبحان اللہ سائیں تھا فرمایو مدینے میں میہ وسو ابو بکر صدیق عرض کیو حبیب سجی مسجد دے پسا بھری پیا سرکاری مدینہ چیو اج کپ میں ماں بجے رب جو سجدو کندس سبحان اللہ پیر سے روزے والے فرمایا سنت ہم جی رہ لا ایہا سنت ادا کندس سج ہے تو پیرا اج اسا سے رو بول نہیں کپ نے کون لہدو پانچا متھے کھندا سی فر یا دعوت کی کے شرم کرے کپ والی جگہ نہ اٹھی پر ہی ولی اکرم نے سجدو کپ میں تھو روزے تھڑی رہبر جی داڑھی مبارک میں ان نیہ وارو پانی پیوا سلام برائے جے تو رب جو احسان جے رب جے مجھے نانے جی سنت کے زندہ کرن دی توفیق دی دنیا اللہ اکبر یا رسول اللہ ہی کتاب نعرہ ہنائے بیٹھے بیٹھے ہی کتاب جے نبی کریم جے نیان شیعہ چاہتا نبی جی نیان ہکری آیا حالانکہ پہچن کتاب ہمیں پانا لکھی گیا ہے چار میں ہمیں پر اینا کے جاجے وہ لکھو تھنا منی نکوں تھا منا بے عملی بے عمل تو ہوئی آئیں گے سو مجھے بات صاحب صلی اللہ سے خیر کسی ہے جی چار نبی سے دنیاں اے تھے پتر ان جو حال حال کتاب تھوڑا ماشاءاللہ میرو کھڑوں ہاں تہی خرید کرو ہکڑو میرو صلات شریف کے دیو دسوڑی روزے تھری جی منقبت شریف بنایا سبھی بنایا صلی اللہ علیہ یا Yeah.
چاند پچھنا نی تیرے نگری جے چاند کرے ہاں تما سید حزب اللہ شاہ پہجے رب جنا نی تے چاند نہیں چھلیا بیو بیو پر زندگی میں مکھا کے لکھ نہ بھجو لکھ گرے ہاں تا لکھ دے چھلیا انہ دور جو لکھ بھجو ہدایت کیوں نمبر ہدایت جی مات واری نال کے مکھا نہ پوچھی پوچھے ہاں تم موتی ہی جواہر پلٹائے چھلیا پاڑ جنہ جسم بیر میں شہر جے اندر تشریف کھڑی ویا تالاب میں پانی نہ جماعت کھڑیاں ہندو راجا چیو سائیں تہاں ای تہاں جے مریدن کے تالاب ماں پانی نلی داسی پیسے فرمایو جے تہیں پانی نلی دو اسی پیجے رب کا پانی گھرباسی دعا جو فرمایو اے تو تمیہ وٹھو اے تو تمیہ وٹھو جو شہر گڑن دے جے پوتھو پیسے جے خدمت میں آئیو او خدا جا کامل ولی ہے اگے شک ہو پر ہارے شک کونے کو ہارے پک تھی ویا تو روزے وارے جو کچڑو اللہ جو کامل لئی اکمل ولی آئی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ ولایت سبحان اللہ پیر سے چھت دلی مجھا والد صاحب سے فرمایا اگر دفعہ اسا جی چونکی خطو میں ظاہر دی ہوئی دعوت ہے تو پیر سے ہی آیا پیر سے جو آیا قسمی لین چاہے بھی رہا پار جی آیا منتے نظر پر اب تے تھی وری پوچھے موٹیا ہتھ میں ہتھ نہیں ورسا خوش آئے طبیعت کیا مدرسہ کیا تھا رہا سائی فرمد اسا حیران ہیتر کیوں مرم جو پیر چھٹر دھری ربر جے جو عقیدو نواب انسا تھا نشری انسا ایک رو سن سیاسی دوستو تو اوہ جو گزارے لیو مفتی صاحب کے فرمیو تو مفتی صاحب بنیو پر مغفرت جی دعا کو جو دعا بلی پنج اللہ کا جو سبحان اللہ انشاءاللہ انہوں نے جماعت تا قیام قیامت آباد ہی بوری محمود شاہ جے میں سمی سالن کا ہی جلسو ہلے پہ ماں بٹلی اشار اٹھایا ہے اے تا کے بنایا انشاءاللہ تعالیٰ کو اجازت رکھا ہے جو در سمی ماں پہ دعا پہ مدینہ شریف تیاریاں حاضری لگی ہوئی بل ہن جلسے جے سائن جے انتظار میں ہوئی آئی حاضر بھٹ حاضر کیوں ہے صلاح شریف کے ایک بھیرو لیو تا دربار شریف بنا جے کے بڑھنے کا لیو جو تم دبود آیا ہے سب ہی پڑھائیو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب مرنی محمود شاہ مطا جیو رحمت جو پاکارا جو دو جو ہے
نشان ما بطن جگہ تے نشان بنائیو اسا جا دھنا وری مسلم